मां नाजिया मीर नाज़रीन गुज़िरियल ॾींहुं हिकु ॿिटे क़तल जी बेरहमानी हिकिड़ी वीडियो सोशल मीडिया ते वायरल थी। उहो वाक़ियो बलूचिस्तान जे डगारी वारे इलाइक़े में पेश आयो ऐं उहो जेका वीडियो हुई उहा वीडियो तमामु घणी दर्दनाक हुई ऐं ॿिटो क़तल हिकु मर्द ऐं हिकु औरत जो उन में क़तल जो जेकी समूरी उहा वीडियो हुई ऐं उन वीडियो हर हसास ऐं शऊर रखंदड़ दिलि खे जीअ खे झोरे विधो। तमामु अफ़सोसनाक तमामु दर्दनाक ही वाक़ियो जेको बलूचिस्तान जे डगारी वारे इलाइक़े में गुज़िरियल रिपोर्ट थियो। ॼाणायो पियो वञे हिन वाक़े खां पोइ जेके खोड़ ॻाल्हियूं साम्हूं आयूं पर हिन वक़्त ताईं जेके हाणे ऑफिशियल ॻाल्हियूं कुझु साम्हूं अचनि पियूं त हे वाक़ियो ॼाणायो पियो वञे त कुझु वक़्तु पुराणो आहे। जेका ईद उल अज़हा हुई उन जे वक़्त जो ॿुधायो पियो वञे त हीउ वाक़ियो उन वक़्तु थियो आहे। हे मर्द ऐं औरत ॿिटो क़तल थियो आहे उन वक़्तु ऐं ॼाणायो पियो वञे त हीउ जेका वीडियो वायरल थी आहे उहा वीडियो पिणु उन्हनि ई कई आहे जेके हिन वाक़े जा ज़िम्मेवार आहिनि। इहा वीडियो वायरल थियण खां पोइ उन ते तमामु शदीद ऐं सख़्तु जेको अवामी रद्दमल साम्हूं आयो। उन खां पोइ नाज़रीन असां ॾिठोसीं त कुझु नोटिसिस वरिता विया आहिनि। बलूचिस्तान हुकूमत उन जो नोटिस वरितो ऐं उन खां पोइ पुलिस बि असांखे हरकत में नज़र आई ऐं ॼाणायो पियो वञे त क़तल जो हुकुम ॾींदड़ जेको हू क़बाइली सरदार आहे उन समेत 11 माण्हुनि खे गिरफ़्तार कयो वियो आहे। ऐं इहो बि ॼाणायो पियो वञे त नाज़रीन चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट पिणु इन वाक़े जो पाण मुरादो नोटिस वरितो आहे ऐं उन हवाले सां IG बलूचिस्तान खे एडिशनल जेके घरू सेक्रेटरी आहिनि उन्हनि खे पिणु तलब कयो वियो आहे। हिन वाक़े जे हवाले सां मुख़्तलिफ़ ॻाल्हियूं साम्हूं पियूं अचनि पर हीअ ज़ाहिर आहे उहे जेके फैक्ट साम्हूं ईंदा उहे पिणु साम्हूं ईंदा पिया रहनि पर उन सां गॾोगॾु हीउ जेको वाक़ियो आहे केतिरा ई सवाल पिणु पंहिंजे पोयां छॾे वियो आहे। तमामु अहम उहे सवाल त जिरगाई सिस्टम या पंचायत सिस्टम असां चऊं जेको केतिरे ई वक़्त खां असां हीउ जेको नासूर आहे इहो ॾिसंदा पिया वञूं जहिड़े रीति हीउ वधे पियो। उन खां पोइ अदालती हुकुम मौजूदु आहिनि पर उन खां पोइ बि उन ते को ज़ाब्तो नाहे आयो ऐं मुसलसल हीअ जेके मामला आहिनि इहे हलंदड़ आहिनि जिते पंहिंजी अदालत लॻाई वञे थी पंहिंजियूं सज़ाऊं तइ कयूं वञनि थियूं ऐं कंहिंजी बि ज़िंदगी खसण जो इख़्तियार पंहिंजे हथनि में रखियो वञे थो। इन सिस्टम ते बि अॼोके प्रोग्राम में ज़रूरु ॻाल्हि ॿोल थींदी त हीअ जेके असांखे सूरत हाल नज़र अचे पई बावजूदु अदालती हुकुमनि जे छो रियासत इन सिलसिले में के जोगा क़दम छो न पई खणे कहिड़ियूं रुकावटूं आहिनि जंहिंजे करे इहे मामला ख़तमु न पिया थियनि। हीउ जेको स्पेसिफिक वाक़ियो आहे एतिरी देरि सां हीउ वाक़ियो छो ज़ाहिर थियो आहे ऐं हीअ सवाल इहे बि पैदा थियनि पिया त छा को फ़र्द को जिरगो या को कबीलो छा उन वटि इहो इख़्तियार हुजे थो त कहिड़ो बि कारण हुजे पर उन कारण खे साम्हूं रखंदे कंहिंजी बि ज़िंदगी खसी वञे छा हीअ जेका रियासती अमलदारी जंहिंखे असां चऊं था जेका रिट चऊं था रियासत जी छा हीअ उनखे ओपनली चैलेंज न कयो वियो आहे। इन क़िस्म जा जेके वाक़िया साम्हूं आया आहिनि नाज़रीन गुफ़्तगू कंदासीं वधीक हिन वाक़े ऐं इन खां पोइ जेका सूरत हाल असांखे नज़र अचे पई जेको पैनल मूंसां गॾु मौजूदु आहे उनजो तारुफ़ असां कराईंदासीं। जो कि पैनल में मूंखे जॉइन कयो आहे बलूचिस्तान हुकूमत जा तर्जुमान आहिनि शाहिद रिन साहब मूंसां गॾु वीडियो लिंक ज़रिए जो कि प्रोग्राम जो हिसो आहिनि। सैयद अली शाह साहब मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि सीनियर सहाफ़ी आहिनि ऐं तर्जिया निगार आहिनि बलूचिस्तान खे रिप्रेज़ेंट कनि था कोयटा में मौजूदु आहिनि उहे पिणु मूंसां गॾु अॼोके प्रोग्राम में वीडियो लिंक ज़रिए शरीक आहिनि ऐं उनखां सवाइ मूंसां गॾु नामियारी ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट आहिनि अनीस हारून साहिबा उहे पिणु वीडियो लिंक ज़रिए हिन प्रोग्राम जो हिसो आहिनि। ऐं सभिनी खे भलीकार ऐं सभिनी जी महिरबानी मां गुफ़्तगू जे लाइ वक़्तु कढियो ऐं सभ खां अॻु ॿियनि खे इजाज़त सां शाहिद साहब अव्हां खां गुफ़्तगू जो आगाज़ कयां थी त तव्हां हिन वक़्त ताईं जेका समूरी सूरत हाल आहे कुझु शयूं ऑफिशियली मौक़िफ़ साम्हूं अचे पियो वधीक तव्हां फर्दर असांखे ॿुधाईंदो हिन वाक़े खे वठी करे ॿियूं कहिड़ियूं हक़ीक़तूं ज़ाहिर थियूं आहिनि ऐं हीउ वाक़ियो ॿुधायो पियो वञे हाणे कंफर्म बि थिए पियो त हीउ वाक़ियो ईद जे वक़्त जो आहे वॾी ईद जे वक़्त जो आहे त एतिरो वक़्तु हीउ वाक़ियो कीअं कहिड़ी रीति निकितल रहियो का ख़बर कंहिंखे कान पई ऐं हीउ वाक़ियो थियो एॾो वॾो वाक़ियो थियो ऐं उनखां पोइ हीउ ॼाणायो पियो वञे त जेका वीडियो आहे इहा वायरल कंदड़ बि उहे ई आहिनि जेके हिन वाक़े पुठियां जेके हिन वाक़े जा ज़िम्मेवार आहिनि। छा ॿुधाईंदो अव्हां वधीक? उहे असां आंदा आहियूं और बाक़ी इन ते असां कोई अहिड़ो कॉमेंट न कंदासीं छो कि मामिलो हाणे अदालत में है तहक़ीक़ात जे स्टेज ते आहे त असां कोई अहिड़ी ॻाल्हि न कंदासीं जंहिंखां कम अज़ कम उन जी तहक़ीक़ात डिस्टर्ब थिए या केस डिस्टर्ब थिए। बाक़ी हिकिड़ी ॻाल्हि बिल्कुलु वाज़े आहे वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज़ बुगटी पहिरें ॾींहं खां इहो मौक़िफ़ रखियो आहे कि हिन वक़्तु असां लाइ प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी इहा आहे कि जेका हिकिड़ो सफ़ाकाना क़तल थियो आहे माईअ जो ऐं हिकिड़े हमराह जो तो इन्हनि जे क़तल में जेका मुलविस माण्हू आहिनि उन्हनि खे कानून जे कटहरे में आणिजे
और बाक़ी जेका उन्हनि जी सज़ा आहे उन जो तयन बलूचिस्तान हुकूमत नथी करी सघे, उहो अदालतनि खे करिणो आहे, पर तहक़ीक़ात जेका आहे उहा इंडिपेंडेंट थींदी, उन ते कंहिंखे इन्फ्लुएंस जी इजाज़त न। ठीक शाहिद साहब दुरुस्त पे फरमायो त हिन वक़्तु अदालती जांच बि हलंदड़ आहे, मामला हलंदड़ आहिनि, पर जेको ही सवाल पैदा थिए पियो त हिकु वॾो वाक़ियो थिए थो ऐं पाण सूबाई गवर्नमेंट इहा कंफर्म करे थी इहा शइ त हीउ वाक़ियो पुराणो आहे, वॾी ईद जे वक़्त ते थियो आहे, त हीअ इन क़िस्म जा वाक़िया थी वञनि था, का ख़बर नथी पवे। ऐं ख़ुदि वॾे वज़ीर जो इहो ट्वीट हो गुज़िरियल ॾींहुं, उन्हनि जो इहो चवणु हो त वाक़ई ॾिसी करे सोशल मीडिया ते पोइ ज़ाहिर उन्हनि नोटिस वरितो ऐं पोइ इहे कार्रवायूं ऐं मामला थिया, त जेकॾहिं हीउ वाक़ियो साम्हूं न अचे हा त पोइ का ख़बर ई कान पए हा त सूबे अंदरि छा थिए पियो, मुख़्तलिफ़ इलाइक़नि में छा थिए पियो। मां न पिया सम्झो त हीउ रियासती अमलदारी ते खुलियल हमिलो आहे हीउ वाक़ियो। नाज़िया ॾिसो, ॿ ॻाल्हियूं हूंदा आहिनि, जेके बि वाक़ियात अहिड़ा थींदा आहिनि उन्हनि जे रिपोर्ट थियण लाइ कंहिं न कंहिं फरीक़ खे अॻियां अचिणो थो पए। हिन वाक़े में जेका ॿई फैमिलियूं आहिनि उहे हिन वाक़े खे रिपोर्ट करण लाइ तयारु न हुया, त उन्हनि जॾहिं रिपोर्ट न कयो और फारफलंग एरियाज़ आहिनि, कंहिं एरिया में वञी इहो कमु कजो ऐं उन जी को रिपोर्ट न थियण जी वजह ते अॼु चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान सरफराज बुगटी जेका एरिया जो DSP आहे उनखे सस्पेंड इन लाइ कयो आहे कि उन्हनि जे प्रेमिसिस में इहो वाक़ियो थियो और इहे रियासत जे ऐं रियासती निज़ाम जे नॉलेज में छो न। ठीकु शाहिद साहब, मां दुरुस्त फरमायो, मूंसां गॾु पैनल में ॿिया बि महिमान मौजूदु आहिनि, उन्हनि ॾे अॻियां वधण खां अॻु हिकिड़ो सुवाल ॿियो बि ज़रूरु अव्हां खां ॼाणणु चाहींदसि। जीअं मां ॻाल्हि कई त ॿिन्ही धुरनि पारां जेके विक्टिम हिन केस में आहिनि उन्हनि पारां ही मामिलो को रिपोर्ट न थियो ऐं थियो, पर ही वीडियो जेका वायरल थी आहे इहा कंफर्म शइ हाणे थी चुकी आहे त इहा कंहिं वायरल कई आहे, इन जे पुठियां उहे ज़िम्मेवार आहिनि। कल्ह खां वठी इहे ॻाल्हियूं बि हलनि पियूं ऐं गॾो गॾु इहो बि ॿुधायो त ठीकु आहे जेतोणीकि हिन वाक़े खां पोइ जेके वारिस आहिनि उहे अॻियां न आया, पर जिरगो त थियो हो ऐं जिरगे में ही फ़ैसिलो थियो, हिन फ़ैसिले खां पोइ उन ते अमल वञी थियो आहे, त उन हवाले सां जिरगनि ते पाबंदी बि आहे, उहे मामला बि हलंदड़ आहिनि, पर उन हवाले सां बि का ख़बर सूबाई हुकूमत खे, इंतिज़ामिया खे न पई इन वाक़े खां अॻु? नाज़िया, मां किथे बि इहो न चयो आहे कि असां हिन जिरगे जे इनकाद खां इनकार पिया कयूं। हिकिड़ी ॻाल्हि क्लैरिटी लाइ दुबारा रिपीट करे छॾां थो कि हिन वाक़े जे थियण जे सूरत में अगरि फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट इहे ॻाल्हि पियो कयां कि अगरि गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान खे को जिरगे जे सिस्टम खे या कंहिं क़बाइली शख्सियत खे को रिलीफ ॾियणो हुजे हा तो सरदार शेरबाज़ सादक़ी पाण वीडियो में मौजूदु न हुयो, छो उनखे असां FIR में नामज़द कयो, छो उनखे असां कल गिरफ़्तार कयो? असां त मां तव्हांखे पहिरीं चयो असांजी जेका प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी आहे उहे हिन सफ़ाकाना क़त्ल में मुलविस जेका माण्हू आहिनि उन्हनि खे सज़ा ॾियारणा और हुन जिरगे जे इनकाद करण वारे माण्हुनि खे कानून जे कटहरे में आणणा। उन खां पोइ इन जो फ़ैसिलो अदालतनि खे करिणो आहे कि केरु केतिरो गिल्टी आहे। असां कंहिंखे मुजरिम नथा करार ॾेई सघूं, असां उनखे बतौर मुलज़िम अदालतनि जे साम्हूं अॼु पेश करे छॾियो आहे। हिन खां पोइ तहक़ीक़ात थींदी, तहक़ीक़ात में को पॉलिटिकल ट्राइबल इन्फ्लुएंस न हुजे, इन जा वाज़े हिदायत चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान सरफराज बुगटी IG पुलिस खे ॾिना। ठीकु पॉइंट टेकिन शाहिद साहब, मुंहिंजी ॻाल्हि खे अॻियां वधाईंदसि। सैयद अली शाह साहब मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि, अनीस हारून साहब मूंसां गॾु मौजूदु आहिनि। सैयद अली शाह साहब, आप क्या कहेंगे? ये जो वाक़या आपने सुना शाहिद साहब का मौक़िफ़, वो ये कह रहे हैं कि हम मज़लूम के साथ खड़े हैं, ये कल बयान वज़ीर आला साहब का भी सामने आया और साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि इस बात को भी यकीनी बनाया जाएगा किसी तरह का कोई इन्फ्लुएंस इस मामले की तहकीकात या इस मामले के हवाले से जो मामला आगे बढ़ेंगे उन पर ना पड़े। क्या कहेंगे, कैसे देखते हैं आप इस वाक़े को? किसकी कोताही या आप समझते हैं कि जिम्मेदारी आयद बनती है इस सारे मामले में? देखिए, आपका शुक्रिया नाजिया। जहाँ तक कोताही की है, जिम्मेदारी की बात है, कोताही सबकी है, सोसाइटी की भी है, गवर्नमेंट की भी है, कबाइल की है, सबकी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि 35 से 36 रोज पहले क्वेटा के मज़ाफ़ात में कोई 30 या 35 किलोमीटर क्वेटा के मशरक में वाक़या है, डिगारी का इलाका है, यहाँ पर ये वाक़या रुनमा होता है, किसी को पता नहीं होता। थैंक्स टू सोशल मीडिया ये फुटेज आ जाते हैं और ख़बर जो है वो लीक हो जाती है, फिर खबर आप तक, यानी जो दूसरे जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, लेगेसी मीडिया है, सोशल मीडिया है,
سب کو پتہ چل جاتا. اب سوال یہ ہے, اب ڈی ایس پی تو سسپینڈ ہو گئے, ٹھیک ہے, کیا متعلقہ جو لیویز تھانے والے تھے, جتنے بھی ذمہ داران ہیں, کیا ان کو پتہ نہیں تھا؟ کیا قبائل کو پتہ نہیں تھا؟ کیا ہماری جو سسٹم ہے اس کو پتہ نہیں تھا؟ جواب یہ ہے کہ سب کو پتہ. اب بات ہم اس لیے کر رہے ہیں, اسی لیے چیف منسٹر صاحب نے ابھی تک جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو گورنمنٹ کی طرف سے اسپونٹینیس رسپانس آیا ہے, اس میں شک نہیں ہے, اور آنا بھی چاہیے, یہ ان کی ذمہ داری بھی ہے, کسی پہ احسان بھی نہیں ہے. They must be arrested, ان کو گرفتار کرنا چاہیے, یہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اب بلوچستان میں المیہ یہ ہے کہ اس طرح کی جب چیز, خاص کر آنر کلنگ, سو کالڈ آنر کلنگ, یہ 2007-2008 میں استمامہ میں بھی اسی طرح کے ایک واقعہ رونما ہوا تھا. آپ نے دیکھا کہ وومن بریڈ الائے, اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ شاید وہ سپریم کورٹ تک, ہائی کورٹ تک وہ کیس چلا گیا. Nobody knows about the fate of that case, کہ کیا ہوا. ہر جگہ ظاہر ہے ایک عام آدمی تو یہ نہیں کرتا ہے, بااثر لوگ ہی ہوتے ہیں, بندوق والے لوگ ہوتے ہیں, طاقتور لوگ ہوتے ہیں. جب مین اسٹریم نیشنل میڈیا یا سوشل میڈیا پہ اس طرح کی ویڈیو وائرل ہو یا امیجز وائرل ہو تو پھر پریشر آتا ہے, گورنمنٹ پھر حرکت میں آ جاتی ہے. چیف منسٹر نے بہت تفصیلی پریس کانفرنس بھی کی اور اس نے کہا کہ ہم مظلوم کے ساتھ کھڑے ہیں, ریاست مظلوموں کے ساتھ ہے. اچھی بات ہے, جو بندہ ہے وہ گرفتار بھی ہو گیا اور وہ سلاخوں کے پیچھے ہے. اب سوال یہ ہے کہ سزا کا کیا ہوگا. مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ یہ جی شاہ صاحب ہوتے رہتے ہیں. بلوچستان ہے پاکستان رقبے کے لحاظ سے پہاڑ ہے, صحرا ہے, دور دراز کے علاقے ہیں, گاؤں ہیں, قصبے ہیں چھوٹے چھوٹے, ایکسس نہیں ہے, کمیونیکیشن کا مسئلہ ہے, ٹیکنالوجی کا مسئلہ ہے, پھر ظاہر ہے مختلف ٹرائبز ہے, اپنے نارمز ہے, اپنے ویلیوز ہے, اور یہ ابھی سے نہیں ہے, کوئی ایک دہائی کی بات نہیں ہے, یہ سینچریز اولڈ, صدیوں پرانے ان کے فرسودہ میں کہہ سکتا ہوں قبائلی روایات ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس صورتحال میں اب گورنمنٹ کو سوال کس پہ ہے؟ سوال اسٹیٹ کی عملداری پہ ہے. ریٹ آف دا اسٹیٹ, ویئر از ریٹ آف دا اسٹیٹ؟ اس طرح کا واقعہ کیوں رونما ہوتا ہے؟ بالکل آپ کا سسٹم کہاں پہ ہے؟ دس از کوشچن ہے. بالکل سید علی شاہ صاحب, درست فرمایا آپ نے, اور ریاستی عملداری پر ظاہر سوال اٹھ رہے ہیں. آپ نے کہا کہ ہم نے دیکھا کہ فوری اس پر ایکشن لیا گیا, بالکل فوری ایکشن لیا گیا. انیس ہارون صاحب آپ کو بھی شامل گفتگو کروں گی, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس قسم کے بڑے سانحے گزر جاتے ہیں, بڑے بڑے واقعات ہوئے اس ملک کے اندر, اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ فوری ایکشن, فوری کارروائیاں, نوٹسز لیے جاتے ہیں, اور بار بار یہ رونا بھی رویا جاتا ہے کہ اس سے پہلے کیوں نہیں کوئی چیز حرکت میں آتی. اگر سسٹم موجود ہے تو پھر وہ کیوں نہیں فعال ہمیں نظر آتا. اس اسپیسیفک اس واقعے کو لے کر آپ کیا کہیں گی؟ اور پھر اب ہم نے آج کی سچویشن یہ بھی دیکھی کہ آج جو زیادہ مزید فوکس ہمیں نظر آیا وہ اس پر نظر آیا کہ قتل کی وجوہات کیا تھیں, بجائے اس پہ کہ یہ واقعہ کیوں دیر سے رپورٹ ہوا یا کیا سارے معاملات بنے اور کیوں نہیں ہمیں ریاستی عملداری نظر آئی. لیکن آج فوکس کچھ چینج نظر آیا. کیا کہیں گے آپ اس واقعے پر, اس ساری صورتحال پر؟ انیس ہارون صاحبہ. جی انیس ہارون صاحبہ, میری آواز اب تک پہنچ رہی ہے؟ ہاں اب آ رہی ہے, بیچ میں غائب ہو گئی تھی. آپ مجھ سے سوال کا جواب چاہ رہی ہیں تو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ کل جب یہ واقعہ معلوم ہوا تو مجھے بہت دکھ تھا. اتنا دکھ تھا کہ نہ دوپہر کو کھانا کھایا گیا, نہ رات کو نیند آئی, کہ اتنی تکلیف دہ بات ہے. لیکن آج تو میری پریشانی اور بڑھ گئی کہ یہ اگر 1 مہینہ پرانا واقعہ ہے تو حکومت کیا سو رہی تھی؟ دیکھیں, حکومت کچھ بھی کہہ لے, اتنی ناواقف نہیں رہ سکتی. اور ڈگاری کی اگر آپ بات کریں تو وہ بہت زیادہ دور بھی نہیں ہے. ڈی ایس پی کو آپ نے سسپینڈ کر دیا تو بات ختم ہو گئی. نہیں جی, آپ کے تو بہت سارے ذرائع ہوتے ہیں, بہت سارے ادارے ہوتے ہیں, آپ کے منسٹرز ہوتے ہیں, ان کا کام ہوتا ہے اپنے علاقوں میں جائیں, وہاں کی خبر رکھیں, وہاں کی سارے حالات معلوم کریں.
آپ کیسی حکومت ہے جس کو مہینے تک اس واقعے کی خبر ہی نہیں ہوئی جب تک سوشل میڈیا پہ نہیں آ گیا؟ تو یہ سوال تو سارے حکومت پہ اٹھتے ہیں نا کہ یہ اب کچھ بھی پریس کانفرنس کر لیں، کوئی جواب دے دیں، کچھ کر لیں، لیکن بات یہ ہے کہ آپ سوئے ہوئے تھے کیا ایک مہینے تک؟ مجھے تو اس بات کا بہت پریشانی ہے کہ ہماری جانوں کی ذمہ داریاں جو ہیں وہ حکومت کے نمائندوں پہ ہوتی ہیں، حکومت پہ ہوتی ہے۔ جب ان کو ہی یہ خبر نہ ہو کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے تو پھر ہماری خبر کون لے گا؟ کل یہ بلوچستان میں ہوا، یہ پرسوں سندھ میں ہو سکتا ہے، پھر کہیں کے پی میں ہو سکتا ہے، پھر پنجاب میں ہو سکتا ہے۔ اگر اس طرح کی نوعیت ہے کہ جو ہماری حکومت ہے وہ بے خبر ہے تو وہ پھر رول آف لا کہاں گیا؟ کس قانون کی بات کر رہے ہیں وہ؟ اتنی ساری جو حکومت پہ اخراجات ہوتے ہیں، جو ان کے منسٹرز، ان کے سیکٹریز، ان کا اتنا پیرافرنیلیا یہاں سے وہاں تک بیٹھا ہوتا ہے، پولیس ہوتی ہے، اس کا اوپر سے نیچے تک ایک سارا سسٹم ہوتا ہے۔ اگر یہ سارا سسٹم ہی کام نہیں کر رہا ہے تو ہم کس سے کیا توقع رکھیں؟ تو ناجیہ یہ تو میرے لیے بہت زیادہ پریشانی کی بات ہے۔ اس واقعے پہ دکھ بہت ہے، لیکن پریشانی یہ ہے کہ یہ واقعی اگر اتنے دنوں کے بعد سرفیس ہوا ہے تو پھر ہمیں تو یہ سوچ رہنا چاہیے کہ ہمیں کل کوئی بھی آ کے مار کے پھینک دے، کچھ بھی کر دے، ان کو تو خبر ہی نہیں ہوگی کہ کیا ہوا۔ پھر کوئی سوشل میڈیا پہ ڈالے گا تو مہینے 2 مہینے بعد انہیں پتہ چلے گا کہ ہاں جی وہ تو ہے نہیں، ان کا تو خاتمہ ہو گیا۔ تو بات یہ ہے کہ جب عدالت میں یہ کیس ہے تو جسٹس صاحب کو، چیف جسٹس صاحب کو یہ سوال حکومت سے بھی کرنا چاہیے تھا کہ آپ کو کیوں نہیں خبر ہوئی، آپ کی پولیس کو کیوں نہیں خبر ہوئی؟ ایک بیچارہ ڈی ایس پی اس کے نظرے میں آتا ہے کیا اس علاقے کی وہ پوری ایک ڈسٹرکٹ ہے، تحصیل ہے، جو بھی ہے، وہاں کا ایک ڈی آئی جی ہوگا، وہاں کا ایک پورا سسٹم ہوگا، بڑوں خود پہ تو ہاتھ نہیں ڈالا جاتا۔ وہ ٹھیک، اور ہمیشہ آپ نے جب یہ انیس نظر ہارون صاحب، گرتا ہے آپ نے شاہد رند صاحب کا جو ترجمان ہے بلوچستان گورنمنٹ کے، ان کا موقف سنا، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس لیے بھی ہم بے خبر رہے، حکومت کو نہیں معلوم ہوا کیونکہ وہ جو ورثہ تھے ان کی جانب سے کوئی فریاد یا اس پر کوئی بات نہیں ہوئی، جس کی وجہ سے یہ معاملہ نہیں سامنے آ سکا۔ یہ موقف تھا، ابھی آپ نے سنا ہوگا ضرور۔ ورثہ تو اتنے خوفزدہ ہوں گے، یہ بہت عجیب سا بلیم ہے۔ اور ایک تو یہ بلیمنگ دا وکٹمز والی بات ہے کہ آپ وہ یہ سوچے کہ جب ان کے فیملی کے ساتھ اتنا بڑا حادثہ ہو گیا اور کوئی پوچھنے نہیں آیا تو وہ کتنے خوفزدہ ہوں گے، جبکہ اس کیس کو دیکھنے والے اتنے خوفزدہ ہوئے۔ تو ان سے یہ توقع رکھنا کہ وہ آ کے رپورٹ کریں گے، مطلب یہ کہ اگر ہم مارے جائیں تو ہم ہی رپورٹ کریں، اور اگر ہم نہ کریں تو جو ہماری حکومت ہے، آپ کا کام کیا ہے؟ آپ کو بٹھایا کس لیے ہے؟ آپ کے انڈر میں پولیس کیوں کی ہے؟ اور یہ سارا سسٹم کیوں بنایا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ یہ سارا سسٹم ہی بیکار ہے۔ اگر یہ سارا سسٹم اتنا ناقص ہے تو ہم اس پہ اتنے پیسے کیوں خرچ کر رہے ہیں؟ پھر ہمیں ضرورت کیا ہے؟ پھر ہم سوشل میڈیا سے ہی چلائیں، وہی ہمیں خبر دیا کریں گے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے۔ کورٹ میں جائیں گے، اگر کورٹ کے پاس کوئی ایویڈنس ملی تو وہ فیصلہ کریں گے، نہیں تو آپ کو پتہ ہے مہینے 1.5 مہینے میں تو ایویڈنس ادھر سے ادھر ہو جاتی ہے۔ جی انیس صاحبہ، آپ اس میں کچھ بعید نہیں ہے، ہاں کچھ بعید نہیں ہے کہ کل ہم یہ سنیں کہ ہمیں تو کوئی ایسی ایویڈنس ہی نہیں ملی۔ تو اب میں بہت دکھی ہوں، اس خبر پہ بھی دکھی ہوں، اور اس کی بہت لیٹ سامنے آنے پہ بہت زیادہ پریشان۔ انیس صاحبہ، آپ کی بات کو آگے بڑھاؤں گی، اور کل میرے ساتھ سید علی شاہ صاحب بھی موجود ہیں۔ سید علی شاہ صاحب، ایک تو کل وزیر اعظم صاحب کا یہ کہنا تھا کہ اس کو وہ اس واقعے کو ٹیسٹ کیس کے طور پر لے رہے ہیں، اور جلد اس میں جو سارے ملزمان ہیں، جو ذمہ داران ہیں، ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایک تو علاقے کی نوعیت سے بھی ہمیں ضرور بتائیے گا، جس طرح سے انیس صاحبہ نے بھی ہمیں بتایا کہ یہ علاقہ کچھ صرف ایک ڈی ایس پی کو معطل کر دینا اس واقعے کے بعد اس قسم کا علاقہ بھی نہیں ہے، اس کی تھوڑی سی نوعیت بھی ہمیں بتائیے گا، اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ اب واقعی کوئی جس طرح کی اب کاروائیاں ہو رہی ہیں اس واقعے کے بعد، اس کے بعد کوئی جس طرح کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ ٹیسٹ کیس کے طور پر لیا جا رہا ہے، کوئی مثال بنتے ہوئے دیکھ رہے ہیں آپ اس واقعے کو؟
देखिए वज़ीर आला साहब ने तो ये कहा है, ज़ाहिर है प्रेशर मीडिया का बहुत ज़्यादा है, सोशल मीडिया का ज़्यादा है। लोग यही सवाल करें जिस तरह मोहतरमा ने ये बात की, एक डीएसपी की मौतनी से क्या होगा? अब सवाल तो ये है कि आपका सिस्टम क्या सो रहा था? इधर तो एक सुई भी नहीं हिल सकती अगर हमारे जितनी भी पुलिस है या दूसरे जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, ये एक एक चीज जो है इनके राडार पर होता है और उनको खबर भी होती है, इस तरह की कोई बात नहीं। अब बात ये है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी तो आपने फिक्स भी की है, अब जाहिर है कोर्ट ऑफ लॉ से विद मैटर्स प्रेजुडिस। जी जी नाज़रीन, ॻाल्हि ॿोल जारी आहे। हिकु मुख़्तसिर ब्रेक था वठूं, ब्रेक खां पोइ वापसि अचूं था, गुफ़्तगू खे तव्हां खां ई कंटिन्यू कंदासीं। वेलकम बैक नाज़रीन, ॿीहर रवां के प्रोग्राम में भलीकार गुफ्तगू असांजी जारी आहे। बलूचिस्तान जे डगारी वारे इलाइक़े में पेश आयल अफ़सोसनाक वाक़े खां पोइ वारी जेका सूरत हाल आहे, जांच हलंदड़ आहे। मूंसां गॾु अनीस हारून साहिबा, बलूचिस्तान हुकूमत जा तर्जुमान शाहिद रिन साहब ऐं सैयद अली शाह साहब मूंसां गॾु मौजूद आहिनि। ब्रेक खां अॻु असांजी गुफ्तगू हलंदड़ ही। सैयद अली शाह साहब, अब क्या देख रहे हैं आप, कैसे इस केस की तहकीकात को आगे बढ़ते हुए आप देख रहे हैं इस वक्त जो सूरत हाल है? और ख़ास करके एक और चीज़ भी ज़रूर आपसे जानना चाहेंगे कि जिरगाई सिस्टम या हम पंचायत का सिस्टम कहें, ये पूरे मुल्क में ज़ाहिर है ये नासूर हमने देखा है और अभी तक उससे जान नहीं छूट सकी। दो के हम देख रहे हैं कि अदालती हुक्म भी मौजूद है। तो अब इस वाक़े के बाद आप इस ज़मन में कोई कार्रवाई होते हुए, कोई एक्शन होते हुए देख रहे हैं आप? देखिए फिलहाल तो मैं एक्शन देख रहा हूँ, थैंक्स टू दिस मीडिया, सोशल मीडिया हो, लेगेसी मीडिया हो, आप जैसे जर्नलिस्ट है जिन्होंने पोस्ट किया या ट्वीट किया, उसका असर ये पड़ा कि हुकूमत हरकत में आ। चलो पहले पता था, कम से कम अभी पता तो खैर पहले से था, लेकिन अब ये है कि मुल्ज़िमान गिरफ्तार हो गए, 62 लोग गिरफ्तार हो गए, अब वो अदालत में भी पेश हो गए, रिमांड भी पुलिस को मिला। अब ये एक सेपरेट केस नहीं है। बलूचिस्तान चूंकि बहुत दूर दराज के इलाके हैं, इस तरह के परसुदा कबायली रिवायात ये बहुत ज्यादा है और इस तरह के बहुत ज्यादा फैसले और वाकयात होते हैं ना, यानी इवन उसको सोशल मीडिया भी रिपोर्ट नहीं कर सकता है। जाहिर है एक 62 लोग हैं, कबायली सोसाइटी है, हर आदमी मुसल्ला है, तो किसी का दिमाग खराब तो नहीं है कि वो किसी से पंगा ले, वो कहते हैं कि बस हो गया सो हो गया। अब कहने का मकसद ये है कि इस केस को चीफ मिनिस्टर ने ऐलान किया है टेस्ट केस बनाना है, और हमारी दुआ है, हमारी ख्वाहिश भी है, कोशिश भी है कि बनना चाहिए। जिस अंदाज से गोलियां चलाई गई है, मोहतरमा ने ठीक कहा, यहाँ पे लोग सो नहीं सके हैं इन इमेजेस को और इस वीडियो को देखे। अब कहने का मकसद ये है कि बलूचिस्तान में गुज़श्ता 4-5 साल के दौरान इस तरह के सैकड़ों वाकयात रिपोर्ट हुए हैं। रिपोर्ट कहाँ से होते हैं? क्वेटा शहर से, और फिर 4 अजला हमारे हैं, सोबतपुर, जलमक्सी, नसीराबाद, जफराबाद, जो सिंध के साथ बॉर्डर करते हैं। वहां पर ये ऑनर किलिंग वाला एक कस्टम है, उसके तहत जो है खवातीन को और मर्द जो है उनको निशाना बनाया जाता है, ना FIR हो भी जाता है तो उसका कोई फॉलोअप नहीं होता है। प्रोसिक्यूशन जो है हमारा इंतहाई वीक है, गवर्नेंस इंतहाई खराब है। अब अगर गवर्नमेंट के लोग ये कहते हैं कि जी हमें 35 दिन तक या 40 दिन तक पता नहीं था, अभी पता चला तो हम कार्रवाई कर रहे हैं, तो भाई पहले आपकी क्या जिम्मेदारी थी? आपका चेक पोस्ट तो वहां पे मौजूद था, आपका थाना तो वहां पे मौजूद था, आपका जो मुखबिर है वो तो इलाके में मौजूद था, आपको तो कोई एक्शन लेना चाहिए था। DSP साहब आज मुअत्तल हो गए, तो एक हफ्ते थोड़ा सा ये डस्ट सेटल होगा तो उसके बाद DSP साहब दोबारा अपने ओहदे पर विराजमान होंगे। अब कहने का मकसद ये है रूट कॉज ये है कि ये आउटडेटेड जिरगा सिस्टम। अच्छा, जिरगा सिस्टम थोड़ा सा मैं डिफाइन भी करूंगा ना जी। जिरगा सिस्टम ये तो ठीक है, ये तो इंतहाई आउटडेटेड, नो sane person can support this जिरगा सिस्टम। वैसे यहाँ पे बलूचिस्तान में बलोच सोसाइटी हो, पश्तून सोसाइटी हो, यहाँ पर जिरगे होते हैं जिस केस का फैसला आपकी अदालतों से 30 साल में नहीं हो सकता, वो जिरगा जो है वही फैसला 1 घंटे में करके आपको देता है और इंसाफ के साथ 1 दिन में आपको करके देता है। तो जिरगा ये भी थोड़ा सा, इसको भी जरा डिफाइन करने की जरूरत है। अच्छे लोग भी हैं जिरगों में होते हैं, जो ब्लड फ्यूड्स है
اس میں اچھے فیصلے کرتے ہیں. ہاں پہلے یہ تھے کہ خواتین کو وہ ٹریڈ کرتے تھے, وہ اب کسٹم تقریباً نہیں رہا ہندوستان. ہاں یہ جو ہے یہ تو کلی بدماشی ہے, ظلم ہے, زیادتی ہے. اور ریٹ آف دا اسٹیٹ کہاں ہے؟ ریٹ آف دا اسٹیٹ نظر آنا چاہیے. اب صرف گرفتاری سے معاملہ حل نہیں ہوگا. اچھا امپورٹنٹ بات یہ, آج آپ اس پہ پروگرام کریں گے, میں اس پہ بول رہا ہوں, آپ کسی بھی مین اسٹریم میڈیا ہے, سارے ہم آج اس ایشو کو لے کے مین اسٹوری ہماری ہے. کل کیا ہوگا, پرسوں کیا ہوگا, ہفتے کے بعد, چلے 2026 میں کیا ہم یاد ہوگا کہ یہ اس کیس کو بھی ہم نے ریویزٹ کرنا ہے. فالو اپ جرنلزم تو پاکستان میں رہا نہیں کہ کسی سٹوری کی جو ہے وہ ہم کوئی فالو اپ سٹوری دیں. دس از مائی پرسنل پوائنٹ آف ویو. بالکل ویری ویل سیڈ سید علی شاہ صاحب, پوائنٹ ٹیکن. اور آپ نے درست فرمایا کہ فالو اپ اور خود احتسابی, جب تک سزا اور جزا کا جو عمل ہے, پھر ساتھ ساتھ آپ نے ذکر کیا کہ فالو اپ بہت ضروری ہے. ظاہر ہے ان اسٹوریز کو لے کر, اور آپ ہی کی بات کو آگے بڑھاؤں گی. انیس ہارون عزیز بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. انیس صاحب, آپ نے سید علی شاہ صاحب کو سنا, انہوں نے کہا کہ انہوں نے بڑی کچھ تلخ حقائق پہ بیان کیے کہ ہم نے دیکھا ہے اور ہر بار ہم دیکھتے آئے ہیں کہ ڈسٹ سیٹل ہونے کے بعد وہ معاملات ویسے ہی ہوتے ہیں. وہ بھی امید ظاہر کر رہے ہیں, دعائی کر رہے ہیں کہ شاید یہ کیس ہمیں واقعی ٹیسٹ کیس نظر آئے. ایک اور بات بھی انہوں نے کہی کہ یہ تو واقعہ رپورٹ ہو گیا, لیکن ایسے بہت سارے بڑے بڑے واقعات ہوں گے جو شاید رپورٹ بھی نہ ہوئے ہوں. تو کرنا کیا چاہیے, آپ کیسے دیکھتے ہیں, اب آگے کیسے بڑھنا چاہیے اس قسم کے معاملات میں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ رپورٹ تو ہو گیا, لیکن کیا پہلے ایسے کیسز نہیں ہوئے ہیں؟ نوعیت تھوڑی مختلف ہوگی, زندہ دفن کیا ہوگا یا کچھ اور کیسز تو ہوئے ہیں, لیکن یہ ہے کہ پھر ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ کورٹ سے بھی جاتے ہیں, پھر لوگ پکڑے بھی جاتے ہیں, لیکن فیصلے کیا ہوتے ہیں, ان کا انجام کیا ہوتا ہے, وہاں تک کا فالو اپ کوئی نہیں کرتا. نہ ہم لوگ کرتے ہیں, نہ آپ لوگ کرتے ہیں, نہ پریس کرتا ہے. جس وقت ایک ایشو ہائی لائٹ ہوتا ہے تو اتنی ہائپ ہوتی ہے کہ ایوری بڈی جسٹ گیٹس انٹو اٹ کہ ہم اس میں لیڈ لے لیں, ہم اس کو آگے لے جائیں. لیکن آخر تک کیا ہوتا ہے, اس کا آخر تک فالو اپ نہیں ہوتا. کوئی کرے یا نہ کرے, لیکن یہ حکومتی اداروں کی تو ذمہ داری ہے کہ آخر تک ان کیسز کو فالو کریں. اور اس کی ہمیں پوری ایک وہ ملنی چاہیے, ایک ریسرچ, ایک پورا ڈاکومنٹ ملنا چاہیے کہ یہ جو وائلنس کے کیسز ہیں, خاص طور پہ عورتوں کے خلاف ہیں, مردوں کے خلاف ہیں, تو ان مرد ہیں تو ان کے کیا فیصلے ہوئے. ہمیں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ وائلنس اگینسٹ ویمن کا تو 2-3% سے زیادہ کنوکشن ریٹ ہی نہیں ہے. یہ تو چھوٹ جاتے ہیں, کنوکٹ ہوتے ہی نہیں ہیں, تو تھوڑے دن بعد باہر آ جاتے ہیں گھومتے. جن کو سسپینڈ بھی کیا جاتا ہے تو ان کو بھی تنخواہیں بھی تو ملتی ہیں ان کو, اور پھر کچھ عرصے کے بعد وہ بحال ہو جاتے ہیں. ہم نے بھی ایسے کیسز پنجاب میں بھی فالو کیے ہیں, ادھر کیے ہیں کہ ان کو سسپینڈ کر دیا, پھر 5-6 مہینے بعد جا کے چیک کیا تو وہی لوگ دوبارہ بیٹھے ہوئے تھے. تو اس طرح جو سسٹم ہے, یہ سارے کا سارا سسٹم کا آوے کا آوا خراب ہے. جب تک کہ سسٹم کو بہتر بنا کے رول آف لا نہیں یہاں پہ آئے گا, کہ جہاں تک جرگے کی بات ہے, جرگے تو ہونے نہیں چاہیے, لیکن سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جرگے جس پہ بیس ہیں وہ فیصلے آپ کی کانسٹیٹیوشن کے فیصلے نہیں ہیں, وہ آپ کے لا اینڈ آرڈر سے متعلق فیصلے نہیں ہیں. وہ تو ایک ٹریڈیشنل جو ایک جاگیرداری قبائلی سسٹم کے فیصلے ہیں وہ چلے آتے ہیں, جن کے پیچھے کوئی لیگل سینکشن نہیں ہے. دوسری یہ کہ جرگوں کا ایک اور فلا یہ ہے کہ وہاں پہ کبھی کسی عورت کو تو انوالو ہی نہیں کیا جاتا, اس لیے سارے فیصلے عورتوں کے خلاف آئیں گے. مرد کبھی پکڑے جاتے ہیں, کبھی بھاگ جاتے ہیں, ان کے پاس ایونیوز جو ہیں وہ بہت ہوتے ہیں جو عورتوں کے پاس نہیں ہوتے. اس لیے جرگا سسٹم کو بین کر دیا ہے سپریم کورٹ نے. اگر یہ کہیں ہوتا ہے تو اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. کورٹس کی بات یہ ہے کہ کورٹس کے اوپر اتنا برڈن ڈال دیتے ہیں, تو یہ جو بہت سارے کیسز ہیں کورٹ کے, ان کو جو دیکھ لیں کہ بھئی جو کیسز اس قابل نہیں ہیں کہ ان کو چلایا جا سکے, ان کو ختم کریں, اور جو امپورٹنٹ کیسز ہیں ان کو چلانے کا کوئی طریقہ, کوئی سسٹم بنائیں. ہمیں کورٹس کا نظام بھی بہتر کرنا ہوگا, اور جب تک ہم نہیں کریں گے, جو ہم نے شاید 73 سال میں نہیں کیا ہے, تو اب ہم نیچے ہی جاتے جا رہے ہیں, تو کب تک جائیں گے.
تو میرا خیال ہے کہ یہ بالکل ہم اینڈ پوائنٹ پہ آ گئے ہیں. یہاں پہ کسی کا کوئی توجہ یا کسی کا کوئی ایکسپلینیشن نہیں کام آئے گا، بیکاز ایک ملک کو بنے ہوئے تقریباً 80 سال ہونے آ گئے ہیں، اور اس وقت تک ہم ایک سسٹم ان پلیس نہیں کر سکے جس کو ہم جسٹس سسٹم کہتے ہیں. تو جب تک جسٹس سسٹم ان پلیس نہیں ہوگا، لوگوں کو انصاف نہیں ملے گا. میں آپ کو بتا دوں، بہت بڑی بات میں کر رہی ہوں، میرے اللہ کرے ایسی کوئی بات نہیں ہو، مگر جس ملک میں جسٹس سسٹم نہیں چلتے وہ ملک بھی نہیں چلتے. اس لیے یہ ایک بہت بڑی بات ہے. آپ کو یاد ہوگا سیکنڈ ورلڈ وار میں جب انگلینڈ پہ بہت بمباری ہو رہی تھی، اس کے حالات بہت خراب تھے. چرچل سے لوگوں نے کہا کہ سارا لندن تباہ ہو رہا ہے سے بمباری سے، اور لوگ مر رہے ہیں اور یہ ہو رہا ہے. تو چرچل نے صرف ایک بات پوچھی تھی کہ کیا ہماری کورٹس کام کر رہی ہیں؟ لوگوں نے کہا ہاں کر رہی ہیں. تو اس نے کہا ٹھیک ہے، جب تک انصاف ملے گا ملک کو کوئی خطرہ نہیں. تو ہم کب یہ بات سمجھیں گے کہ ہمیں ضروری ہے کہ ہم انصاف کو ضروری بنائیں اس ملک میں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا یہ پیارا ملک جو ہے وہ برقرار رہے، مضبوط ہو، اکانومی ٹھیک ہو، آئندہ چلے، تو ہمیں سسٹم کو ان پلیس کرنا ہوگا. بالکل انیس جی، آپ نے بالکل درست فرمایا. اور ابھی ضرور حالیہ جو جینڈر گلوبل انڈیکس کی جو رپورٹ ہمارے سامنے آئی جینڈر گیپ کی، وہ بھی ضرور آپ کی نظروں سے گزری ہوگی، جس میں پاکستان کا سب سے نچلا نمبر ہے. اور ظاہر ہے عورتوں کے حقوق کے حوالے سے، عورتوں کی برابری کے مواقع کے حوالے سے وہ رپورٹ بڑا کھلا ایک عکس پیش کر رہی ہے کہ کیا سوسائٹی کے اندر اس طرح ہو رہا ہے. جو آپ نے باتیں کی، اگر کچھ فگرز آپ شیئر کرنا چاہیں، عورت فاؤنڈیشن کا اس زمین میں بڑا ایک کردار رہا ہے، تو کچھ کم اگر آپ فگرز کچھ شیئر کرنا چاہیں کمپیریٹیو بلوچستان کے حوالے سے. سید شاہ صاحب نے کہا کہ رقبے کے لحاظ سے بلوچستان بڑا ہے تو بہت ایکسیس بھی مشکل ہے، اور وہاں پر جس قسم کا سسٹم ہے تو واقعات کی. لیکن باقی صوبوں کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پر کچھ صورتحال بہتر ہوئی ہے اس قسم کے واقعات کو لے کر، یا آپ سمجھتے ہیں کہ سب کا ایک ہی جیسا حال ہے؟ کہیں صورتحال بہتر نہیں ہوئی. پنجاب میں سب سے زیادہ کیسز ہوتے ہیں وائلنس کی. اس کی توجہ یہ پیش کی جاتی ہے کہ وہاں کی پاپولیشن بھی بہت زیادہ ہے، 62% ہے، اس لیے وہاں ایسے واقعات بھی جو ہے وہ زیادہ ہوتے ہیں، کرائم ریٹ وہاں کا زیادہ ہے. اور بلوچستان میں یہ کہا جاتا ہے چونکہ کمیونیکیشن بہت پور ہے، دور دور علاقے. بھئی یہ جو ہر صوبے کی اپنی ضروریات ہیں، ہر صوبے کے اپنے مسائل اور خصوصیات ہیں، تو جو بھی سسٹم بنے گا وہ صوبے کے مسائل کو اور صوبے کی خصوصیات کو سامنے رکھ کے بنانا چاہیے. ایک چیز تو میں نے کبھی دیکھی نہیں اس ملک میں کہ ادارے بن جاتے ہیں، بلڈنگز بن جاتی ہیں، کھڑی ہو جاتی ہیں. کہیں بھی یہ کیسے چلے گی، اس کو کون چلائے گا، مینٹیننس کیسے ہوگی، یہ ساری چیزوں کا فیصلہ ہی نہیں ہوتا. کبھی کوئی کے اندر وہی نہیں ہوتا، مطلب پیسے بھی نہیں رکھے جاتے، کوئی سسٹم بھی نہیں رکھا جاتا، ہر ایک دوسرے پہ ڈالتا رہتا ہے، آہستہ آہستہ وہ ادارے ختم ہو جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ سارے سسٹم صحیح کرنے کی ضرورت ہے. اور ہمارے جو نمائندے ہیں نا، یہ ان کا کام ہے. میں تو یہی کہتی ہوں کہ ہم انہیں پکڑیں جو اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں، اور ان سے کہیں کہ بھئی یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ کم از کم آپ اپنے علاقوں میں تو دیکھیں نا کہ جو قوانین ہیں وہ امپلیمنٹ تو ہوں. اگر وہ قوانین کا ہی امپلیمنٹیشن ہو جائے تو بہت کچھ صحیح ہو جائے گا. بہت شکریہ انیس ہارون صاحبہ، آپ نے وقت دیا آج کے پروگرام کے لیے. نظر سید علی شاہ صاحب اصل اگر موجود ہوا، ان کی بڑی مہربانی آئی. بلوچستان حکومت جا ترجمان شاہد رن صاحب اصل اگر موجود ہوا، گفتگو ٻدھی ہیں. ظاہرہ سب جے ایکسپرٹس ہیں یا اسی چاہوں تو صورتحال کا واقف ہیں، چنگے ریت ان معاملن کے ॾिसनि पिया. उन्हनि सभिनी जो इहो ख़्यालु आहे त जेसि ताईं सख़्तु एहतिसाब न थींदो, जेसि ताईं फॉलोअप न थींदो, जेसि ताईं पंहिंजी ज़िमेवारी महसूसु न कई वेंदी, तेसि ताईं इन वाक़िअनि खे रोकणु नामुमकिन हूंदो. सभिनी खे ॾिसणो पवंदो त किथे कंहिंजो कॉन्ट्रीब्यूशन कहिड़ो हुजणु घुरिजे ऐं उनखे अदा भी बर वक़्तु करिणो पवंदो. बहरहाल हिन स्पेसिफिक केस खे वठी करे जेका ॻाल्हि कई आहे बलूचिस्तान जे वॾे वज़ीर जो इहो चवणु आहे त हिनखे टेस्ट केस बणाए रहिया आहियूं असां, हिनखे टेस्ट केस तौरु ई असीं वठूं पिया ऐं असीं रिज़ल्ट्स बि अहिड़ा हूंदा जो हिकिड़ी मिसाल हूंदा. त हाणे इहा ई उमेद कई पई वञे त अॻु जेको असांखे रिस्पॉन्स नज़र न आयो हुकूमत जो, चाहे हिन वाक़े खां पोइ असांखे का जोगी का कार्रवाई इन हवाले सां नज़र ईंदी. उन हवाले सां नाज़रीन सभिनी खे ज़ाहिर आहे उनजो इंतज़ारु आहे.
पंहिंजे फीडबैक खां असांखे ज़रूरु आगाह कजो। अॼोके प्रोग्राम में थियल गुफ़्तगू जे हवाले सां वरी सुभाणे मां सां मुलाक़ात थींदी। तेसिताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।